بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں مدثر طاہر استاد اکیڈمی ڈاٹ کام کی طرف سے. تو دوستوں، آج میں پھر حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. امید کرتا ہوں تمام دوست ٹھیک ہوں گے. تو آج میں آپ کے لیے ایسی ویب سائٹ لایا ہوں جس سے میں نے 3-4 دفعہ بھی یہاں سے کئی بار اسے وڈرال لے رہا ہوں، اور ریئل ویب سائٹ ہے. تو مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، میرے چینل پہ جتنے بھی نیو ساتھی ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لازمی لائک کر لیں. تو دوستو، اب چلتے ہیں ویب سائٹ کی طرف. تو دوستو، یہ ویب سائٹ ہے. آپ نے یہاں پہ سمپل سا اس پہ رجسٹریشن اپنا کر لینا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ نے یوزر نیم دینا ہے، اس کے بعد آپ نے ای میل دینی ہے اور پاسورڈ آپ نے چوز کر لینا ہے، ٹھیک ہے. تو میں نے پہلے سے بنایا ہوا اکاؤنٹ، میں لاگ ان کرتا ہوں اپنا اکاؤنٹ. دوستوں، میری زیادہ کوشش ہوتی ہے جو بھی ویب سائٹ شیئر کروں آپ ساتھ فری، باقی کوئی انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بہت سارے پلیٹ فارم آتے ہیں یہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں، تو وہ کچھ ٹائم وڈرا دیتی ہیں اور پھر اسکیم ہو جاتی ہے. تو یہ ویب سائٹ ہے، میں اس پہ کافی ٹائم سے کام کر رہا ہوں. ویب سائٹ وڈرا دیتی ہے، آپ اس کو جوائن کریں اور یہ اس سے پیسے کمائیں. تو یہ دیکھیں، یہاں پہ وڈرا دکھاتے ہیں پہلے. تو پیمنٹ یہ پیئر اور پرفیکٹ منی پہ دے دیا، ٹھیک ہے. تو میں نے یہاں سے 2 وڈرا لیا ہے اور آپ پھر میں وڈرا لیتا ہوں. آپ کے سامنے یہ میرا اکاؤنٹ ہے، میں اس پہ سلیکٹ کرتا ہوں. یہ میرا اکاؤنٹ نمبر ہے، پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں میرے پاس بیلنس کتنا ہے، ٹھیک. میں نے پہلے یہاں سے وڈرا لے لیا تھا اب یہاں سے، تو میرے پاس ابھی 0 روپے ہیں، یہ دیکھ لیں. تو پہلے اس کا وڈرا دیتے ہیں. یہ میں انٹر پاسورڈ دیتا ہوں. یہ دوسرا پاسورڈ کام پرابلم بند، میں ٹرائی کرتا ہوں. ادھر میں 600 کوائن اپنے کرتا ہوں شو سے، وڈرا پہ کرتا ہوں، ٹھیک ہے. یہ تھوڑا سا مسئلہ کر رہے تھے، میں پاسورڈ کر جو کچھ بھی کروں میں لائک کر رہا ہوں، کوئی بھی اسکیم نہیں. یہ دیکھیں، یہ وڈرا ڈن ہو گیا میرا. یہ جو میں نے ابھی لیا، پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں اپنا بیلنس. تھوڑا سا نیٹ بھی پرابلم ہے. تو یہ ریئل ویب سائٹ آپ جس پہ کام کریں، یہاں سے آپ کو یہاں سے شاپنگ کرنی ہوگی. آپ نے شاپ ہے، یہاں سے آپ کوئی بھی ایک چوز کر سکتے ہیں. میں نے یہاں سے ایک بائی کیا ہوا ہے، یہ دیکھ لیں، 500 کوائن کے ساتھ، ٹھیک ہے. اور میں دیکھتا ہوں مائی باکس میں، یہ مائننگ ہو رہی ہے خود بخود. آپ نے یہاں پہ ایک کریئر لاک کرنا ہے، یہ آپ کے اکاؤنٹ میں جمع ہو جائیں گے. اس کے بعد ڈیلی ہم نے ویب سائٹ دیکھنی ہے. یہاں پہ یہ بہت ساری ویب سائٹ آتی ہیں ڈیلی بیسر پہ، آپ اس پہ 2-3 دن کے اندر اندر کام کرتے ہیں تو یہ آپ کو وڈرا دے دے گی، ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈیلی بونس ملے گا آپ کو. تو میں نے لی ہوا پہلے، یہ ٹائم چل رہا ہے، 24 گھنٹے کے بعد آپ کو یہاں بونس ملے گا. اس کے بعد دوستو، ریفرل سے بھی ارننگ ہو سکتی ہے. آپ کے جتنے ریفرل ہوں گے، کوئی شرط نہیں، آپ نے ریفرنس بنانے ہیں. تو دوستو، میرے ایک ریفرل ہے، دیکھ لیں. اس کو میں بھی دکھاتا ہوں آپ کو وڈرا ملا یا نہیں. یہ دیکھ لیں، مجھے 6 روپے نصیب ہو گئے. تو یہ ویب سائٹ یوز کریں. چلو، امید ہے یہ
को उनके मसाला योग पहुँचा।